انصاف قدم بڑھاؤ حق تمہارے ساتھ ہے مذہب انصاف قدم بڑھاؤ حق تمہارے ساتھ ہے مذہب انصاف قدم بڑھاؤ حق تمہارے ساتھ ہے جی ایم شاہین زندہ باد جی ایم شاہین زندہ باد ان سمے مہمان تھے ان سمے لیڈر صاحبان تھے تمہارا ناظر اسی ونجے تنے جل سکاس اندر انشاءاللہ کا یہ آغاز کرو انشاءاللہ یتمن رئیس احمد گنے صاحب چھ بلال احمد میر صاحب چھ عرفان احمد صاحب چھ مدثر احمد چھ شیراز احمد صاحب چھ تو بیئی تہ کی واریا نوجوان یم زن سن ڈسٹرکٹ پریزیڈنٹ اپوائنٹ چھ کرمت تو تمن اس اتھارٹی دی مے اس پان گژھن جوم مگر ییتہ مفتی محمد سعید ہوم منسٹر اس ییتہ دیو گوڑا صاحب سن پرائم منسٹر اس تم سات آئی کے گجرال صاحب اس وی پی سنگھ صاحب اس اور مقبول ڈار صاحب اس کاشر یم زن تم سات سٹیٹ منسٹر اس پتہ تم وقت کانگریسن کور یمن عدم اعتماد تو گورنمنٹ گرو پت رود یہ سائلنٹ واریاہن ورین یم پرین پرین آسن تمن آس پتا نین نوجوانن چھن پتا کی جنتا دل یونائٹیڈ یمیک سربراہ چھ نتیش کمار جی یس پارٹی ونکس کولیشن گورنمنٹس من پارٹنرشپس پہ دلی من اور یہ سائ جے ڈی او پارٹی یمو زن یل دفعہ 370 5 اگست 2019 من پارلیمنٹن پاس کر بل یہ تلک 370 واحد اخ پارٹی انڈیا من یس زن جے ڈی او پارٹی تمو کور تم سات واک آؤٹ پارلیمنٹس من تم سات کرو پارلیمنٹ ممبر سن تم درائی دوبک ناز یار جموں اینڈ کشمیر سیت نا انصافی یو ٹی ہسا بنان سٹیٹ سٹیٹ چھن ڈگریڈ گسان یو ٹی یس من کی چونکہ اکثریت تم سات پارلیمنٹس من بی جے پی تمو نیو پاس کرت اور 370 مکلو کی تم سات نیشنل کانفرنس تر پارلیمنٹ ممبر تک فاروق عبداللہ کہ اما کشیر مزائی یوت طوفان وہ تمی سات ریزائن کرن مگر پنن کرسی بچاؤن خاطر نہ کور تمو تم ساتن واک آؤٹ نہ کرو اعتراض اور دفعہ 370 وطن بروٹھی ہے زدہ یہ تن فاروق عبداللہ صاحب عمر صاحب تو مسعودی صاحب یہ کس پرائم منسٹرس مودی جی اس سمکھے مت تمن ستھ اس سلام مشورہ کورمت اور ہم لوگ کرتی وچھا یہ مو مینیفیسٹو اس مت دتمت کہ یہ نہیں کرتے ان کے پاس ہے نہیں کچھ یو ٹی چھ انڈر گورنمنٹ آف انڈیا یم زن نافذ کرنے والے چھ تم اس تمے نفر یم آج اس گئی اقتدارس مز آئے یم انتم قانون یار سن بچے زر تو کن یہ سن بچے شہید اور آج آئے تم برسر اقدار اچھے لکن ہندس ات رائے مخالف کی وان تمو کور غلط کی لکن اس پن جذبات تمو ترائے ووٹ اس تک تہ احترام کر تمہ ہوں ونت کی تمہن اخ جذبات تم یچان کہ اس گھ پن حکومت نین مگر بدقسمتی سان اس آئی حکومت تک کہ سرپنچ سے طاقت ان شاء اللہ کوشش کرو اس ٹائم وی ون اس پگہ الیکشن کی اہم الیکشن کی اگر انقلاب کی وجہ توتہ نیرنک زہ ڈائی وری نیرنک دون ڈائن ورین من ہکو اس پنہ زنگ کھڑا کرت ہت خلاف کام کرنی اس زن سان بچن خلاف کام آئے کر سان طرف یہ زن تم سان بچن ست زیادتی کرو زن اس ست زیادتی کر یہ زن لکن ست زیادتی کر اور اس کرو کوشش ان شاء اللہ الرحمٰن کہ اس کرو سو
ییتی نیست نابو ان شاء الله اور ہائے 2 سال 3 سال فصل پر چھپائی تے ٹاٹا بھائی بھائی لیکن یہ چنار کا پیڑ أنا يوم الاكشن مانتو تي يوم الاكشن سار پنجن كيازي ايجس كالس نن اسجي پور پوائك سجي اخلي پنشس ترانسپر کارنوك تي طاقت آشي تمس چي پنشر آسن تي ناسن چي اشي کار انتظار چي ايش پي کران انتظار مبارك جناب.